नाजरीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत ने एक ऐसी मुल्क भर के अंदर हंगामी सूरत हाल पैदा कर दी है कि रात भर पाकिस्तान के तमाम तर ताकतवर हल्के, चाहे वो GHQ हो, अब 12 हो, या फिर अदलिया हो, ब्यूरोक्रेसी हो, या सियासी हल्के हो, हर जगह पर ना सिर्फ नींदें हराम रही हैं बल्कि रात भर अहम तरीन मुलाकातें होती रही। और जो सबसे अहम मुलाकात हुई है वो दो बड़े चीफ की खुफिया मुलाकात है, जिसके अंदर यह फैसला हुआ है कि इमरान खान का वो खतरनाक तरीन केस कि जिसके अंदर शायद इमरान खान को सजाए मौत देने की तैयारी की गई थी, उसको मुकम्मल तौर पर फुल स्टॉप लगा दिया गया है। क्योंकि बात अब सिर्फ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस तक जो है नहीं रही, बल्कि इसके फौरन बाद लाहौर हाई कोर्ट के जजेस ने भी एक बड़ी तैयारी पकड़ ली है और आज के दिन ही एक बहुत बड़े इस्तीफे की, इस्लामाबाद से एक बड़े इस्तीफे की गूंज है। और आज लाहौर शहर के अंदर एक ऐसी बड़ी प्रेशर होने वाली है कि जिसके बाद मुमकिना तौर पर जो है अदलिया से इस्तीफों की बारिश होने वाली, क्योंकि सब के सब जो है इकट्ठे हो गए, सब के सब एक पेज पर आ गए हैं और अब आर या पार वाला मामला जो है वो सामने आ रहा है। और इसके फौरन बाद इसहाक डार साहब जो दौड़े दौड़े बरतानिया गए थे कि वहां के वजीर खारजा से मिलकर कुछ मामला तय किए जाएं, खबर यह है कि उनसे बरतानवी वजीर खारजा ने मुलाकात से इनकार कर दिया। और आज की इस वीडियो के अंदर इन तमाम तर तफसीलात से हम आपको आगाह करने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी, मैं सैयद अजहर अली हूं। दोस्तों, आज की सबसे बड़ी खबर तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का वो खत है कि जिसने पूरे के पूरे मुल्क की सियासी तारीख का धारा बदल कर रख दिया है और रात भर ताकतवर हलकों की दौड़ें लगवाए रखी हैं। क्योंकि अब तक इस खत को टुकड़ों के अंदर पेश किया जा रहा था, मगर अब इसकी तमाम तर तफसीलात आ चुकी हैं कि किस साहब को किस तरह इस खत के अंदर चार्जशीट पेश की गई है और आगे चलकर कौन सा बड़ा इस्तीफा आने वाला है। इसके आगे की जो पेशरफ्त हुई है, इस खत के बाद की जो सिचुएशन है, वो आपके सामने रखने से पहले जो ताजा तरीन अपडेट्स इस खत की मुकम्मल तफसीलात के मुताल्लिक आई हैं वो आपके सामने रखना जरूरी समझता हूं। एक चीज याद रखिएगा कि इस खत के अंदर जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी साहब, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान साहब, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस सिमन रिफत इम्तियाज साहिबा जो हैं वो शामिल हैं। इन्होंने ये लिखा है, लेकिन दिलचस्प बात और हैरान कुन बात यह है कि इस खत के अंदर ना तो मियां गुल हसन औरंगजेब साहब हैं और ना ही जस्टिस आमिर फारूक साहब हैं। और ये दोनों शख्सियात आपको पता है कि इमरान खान का साइफर केस सुन रही हैं और ये शामिल क्यों नहीं है, इसकी तफसीलात मैं आगे चलकर आपके सामने रखता हूं। इस खत के अंदर यह बताया गया है कि हम बतौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से एग्जीक्यूटिव मेंबरान बशमूल खुफिया एजेंसियों के जजेस के काम में मुदाखलत और जजेस को दबाव में लाने से मुताल्लिक रहनुमाई चाहते हैं। यह मामला सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के नतीजे में सामने आया जिसमें सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी साहब की साल 2018 में बरतरफी को गलत और गैर कानूनी करार दिया गया और कहा गया कि जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी को रिटायर जो है वो तस्वर किया जाए। जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी को इस वक्त बरतरफ किया गया था जब उनकी जानिब से यह इल्जाम आयद किया गया था कि खुफिया एजेंसियां जो हैं वो बार बार अदलिया के अंदर मुदाखलत कर रही हैं। और उनकी जानिब से यह इल्जाम आयद किया गया था कि उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा साहब और उस वक्त के DGISI जो थे जनरल फैज हमीद साहब, उन्होंने बार बार मुदाखलत की और इनका इल्जाम यह था कि इन पर यह प्रेशर बिल्ड किया जा रहा था कि इंतखाबात तक, यानी इंतखाबात जब तक हो नहीं जाते तब तक मरियम नवाज साहिबा और मियां नवाज शरीफ साहब को जो है जेल से बाहर किसी सूरत नहीं आने देना। और उसके बाद उन्हीं शख्सियात के दबाव की वजह से अचानक जो है उन्हें अपने ओहदे से हाथ धोना पड़े थे। वो ये कहते हैं कि 2 जजेस की जानिब से चीफ जस्टिस के इस फैसले से, क्योंकि जजेस ने उनकी जानिब से लिखा गया है कि ये जो यानी टेरियन वाइट वाला मामला था जिसके अंदर चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब की ये राय थी कि ये काबिल समाअत है, जबकि उनके जो 7 जजेस बैठे हुए थे बेंच के अंदर, उन्होंने इस बात से इख्तलाफ किया था, आपको याद होगा कि नहीं
یہ جو فیصلہ ہے، یہ جو کیس ہے، یہ ناقابل سماعت ہے، یہ اس نوعیت کا ہی نہیں ہے کہ اس کو سنا جائے۔ تو اس کے بعد چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے اس کو دبا کر رکھ لیا تھا، اور وہ جو فیصلہ یعنی ویب سائٹ پر آیا تھا اس کو بھی وہاں سے ختم کر دیا تھا۔ یہ ایک الگ کہانی ہے۔ اس کے اندر وہ یہ کہتے ہیں کہ 2 ججز کی جانب سے چیف جسٹس کے فیصلے سے اختلاف کرتے ہوئے درخواست کو ناقابل سماعت قرار دے دیا تھا۔ جن ججز کی جانب سے درخواستوں کو ناقابل سماعت قرار دیا گیا تھا، ان کو خفیہ ایجنسیوں کے اہلکاروں کی جانب سے دوستوں اور خاندان کے افراد کے ذریعے دھمکیاں دی گئیں اور دباؤ میں لانے کی کوشش کی گئی۔ یہاں پر ڈائریکٹ ISI کو جو ہے وہ چارج شیٹ پیش کی جا رہی ہے کہ ان کی جانب سے جو ہے ہمیں دبایا جاتا رہا، اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو اس حوالے سے وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے آگاہ کیا تھا جسٹس عامر فاروق صاحب کو، ہم نے یہ بتا دیا تھا کہ یہ سچویشن ہمارے ساتھ جو ہے وہ بن رہی ہے۔ انہوں نے خفیہ ایجنسیوں کے حکام سے بات کی ہے، یعنی چیف جسٹس صاحب نے پھر بتایا کہ میری بات ان سے ہو گئی ہے، اور انہیں یقین دہانی کرائی ہے کہ آئندہ وہ جو ہے وہ ججز سے کوئی رابطہ نہیں کریں گے، ان کو ڈرائیں دھمکائیں گے نہیں۔ لیکن اس کے باوجود یہ سلسلہ آج تک جاری و ساری ہے، اس کو کسی نے نہیں روکا۔ مئی 2023 میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج کے بہنوئی کو مسلح افراد نے اغوا کیا۔ یہاں پر ناظرین جسٹس محسن اختر قیانی کے بہنوئی کی بات ہو رہی ہے کہ ان کو اغوا کیا گیا تھا، اور پھر 24 گھنٹوں کے بعد جب وہ آئے تو انہوں نے بتایا کہ جنہوں نے مجھے اغوا کیا تھا وہ بتا رہے تھے ان کا فلاں ایجنسی سے تعلق ہے، اور جو ہے وہ آپ کو دھمکانے کی خاطر انہوں نے مجھے اغوا کیا تھا۔ پھر 10 مئی کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی جانب سے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو خط لکھ کر عدلیہ کے معاملات میں مداخلت کے حوالے سے آگاہ کیا گیا، اور مطالبہ کیا گیا کہ اس حوالے سے توہین عدالت کی کارروائی کا آغاز کیا جائے تاکہ اسلام آباد ہائی کورٹ اپنے فرائض آزادانہ اور ایگزیکٹو اور خفیہ ایجنسیوں کی مداخلت کے بغیر سر انجام دے سکے۔ لیکن آج تک ایسی کوئی کارروائی جو ہے وہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کی جانب سے نہیں کی گئی، یعنی 6 ججز 8 میں سے 6 ججز نے جسٹس عامر فاروق صاحب پر عدم اعتماد کیا ہے، جس کا واضح مطلب یہ ہے کہ وہ ان سے اگلا قدم ہی یہی ہے کہ جسٹس عامر فاروق صاحب سے جو ہے استعفے کا مطالبہ کیا جائے گا۔ اور یہی وجہ ہے کہ غریدہ فاروقی جیسی جو لنڈے کی صحافی خواتین اور مرد ہیں ان کی جانب سے یہ بار بار اعتراض کیا جا رہا ہے کہ جناب دیکھیں انہوں نے بڑی زیادتی کی ہے، ان کو نہ صرف عہدوں سے ہٹایا جانا چاہیے بلکہ ان کو جو ہے جیلوں کے اندر ڈالنا چاہیے، کیونکہ وہ یہ واضح پیغام دیتی ہیں کہ جناب یہاں پر یہ پاکستان ہے، یہاں پر حق بولنے کی اجازت نہیں ہے، جو بھی زبان کھولے گا ان کے ساتھ وہی حشر ہوگا کہ جو جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے ساتھ ہوا تھا، یعنی طاقتور حلقوں کی جانب سے انہیں فڈ لائن لگا دیا جائے گا۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ 19 مئی 2023 کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کی جانب سے اس وقت کے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر تا بندیال صاحب سے ملاقات کی گئی تھی، اور جو صحافیوں سے ملاقات ہوئی تھی اس کے اندر بھی جس کا بڑا شور مچا تھا، اس کے اندر بھی جو اس وقت کے چیف جسٹس تھے عمر تا بندیال صاحب، انہوں نے کلیئر کیا تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے مجھ سے ملاقات کی اور یہ بتایا ہے کہ خفیہ ایجنسیاں جو ہیں وہ عدلیہ کے اندر بار بار مداخلت کر رہی ہیں۔ اور صرف بات یہاں تک نہیں رہی تھی بلکہ موجودہ جو چیف جسٹس ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب، ان سے بھی انہوں نے جو ہے ملاقات کی تھی، اور انہیں بھی بتایا تھا کہ یہ حال اس وقت عدلیہ کا ہو چکا ہے۔ سال 2023 کی گرمیوں کے اندر یہ ناظرین کرام کچھ ایسے انکشافات ہیں کہ جنہوں نے چونکا کر رکھ دیا ہے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ناک کے نیچے جو خود کو بڑے آئینی قاضی سمجھتے ہیں اور بڑے جناب بھٹو دور کے مقدمات اٹھا کر بیٹھ جاتے ہیں اور گڑے مردے اکھاڑتے ہیں، ان کے ناک کے نیچے ناظرین کرام کیا ہوتا رہا ججز کے ساتھ ذرا سنیں اور سر دھنیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ سال 2023 کی گرمیوں کے اندر اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج صاحب اپنی سرکاری رہائش گاہ پر جب منتقل ہوئے تو وہاں پر معمول کی مینٹیننس کرتے ہوئے انکشاف ہوا کہ گھر کے جو ڈرائنگ روم ہے اس کی دیوار میں لگی لائٹ میں ویڈیو کیمرہ نصب ہے، جس میں سم کارڈ بھی موجود تھا، اور ویڈیو کیمرہ ڈرائنگ روم کی فوٹیج کسی کو بھیج رہا تھا۔ ایسا ہی ایک کیمرہ جج کی رہائش گاہ کے ماسٹر بیڈ روم میں بھی نصب تھا۔ ان کیمروں سے منسلک USB کو برآمد کیا گیا، جس میں جج اور ان کے اہل خانہ کی نجی ویڈیوز موجود تھی۔ ناظرین کرام، حد ہی ہو گئی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے نیچے یہ تمام تر کام ہوتے رہے، ان کو پتا تھا، اور یہ بھی ظاہر سی بات ہے پتا ہے، میں بھی جانتا ہوں آپ بھی جانتے ہیں کہ یہ کون کر سکتا ہے۔ آپ کے ملک کے اندر اتنا طاقتور کون ہے؟ کس کو یہ ویڈیوز بنانے کا شوق ہے؟ کون سا ایسا بندہ ہے اس ملک کے اندر کہ جس کو
नंगी वीडियोस दूसरों की देखने का बड़ा शौक है और फिर